स्पीकर, आप सब जानते हैं कि ये बजट ना हुकूमती बेंचों में से किसी एक शख्स ने इसको डिफेंड किया और ना ही कौम में स्पेशली वो स्टेक्स होल्डर जो हमारी ताजर तंजीमें हैं, जो हमारी ट्रेड यूनियनें हैं, जो हमारी फेडरेशंस हैं, सब सरापा एहतजाज हैं कि ये बजट जो IMF का डिक्टेट किया हुआ बजट है, इसमें सवाए टैक्सेस प्लस टैक्सेस के अलावा कुछ नहीं। हत्ता कि जनाब स्पीकर, हर शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों के ज़ेर इस्तेमाल तमाम सेल्स टैक्स पर तेज़ी से जो शरह में इजाफ़ा किया गया है और बिलखसूस दूध और स्टेशनरी पर भी सेल्स टैक्स में ख़ासा इजाफ़ा किया गया है। तो मेरी गुजारिश होगी, अभी फाइनेंस मिनिस्टर नहीं आए, कि वाइंडिंग अप स्पीच में वो ज़रूर दूध और स्टेशनरी पे जो सेल्स टैक्स में इजाफ़ा किया गया है उसकी शरह में कमी करेंगे। इसके अलावा जनाब स्पीकर, जो मुलाज़म पेशा लोग हैं उनकी ग्रेड वाइज स्पेशली प्राइवेट सेक्टर का जो मुलाज़म है, जो टैक्सेस लगाए गए हैं, ये भी बड़ा जुल्म है और ये मौका फराहम किया है हुकूमत ने कि सरकारी मुलाजमीन जो हैं वो करप्शन करें। तो इसमें ना किसी आम आदमी को रिलीफ दिया गया है, ना इसमें कारोबारी किसी तबके को रिलीफ दिया गया है। हत्ता कि पहली बार हुआ है कि इम्पोर्टेड पर भी टैक्स लगा दिया। इम्पोर्टर जो होता है, जो कीमती ज़र मुबादला बाहर से आपके मुल्क के लिए एक्सपोर्टर जो है जो लाता है, और इंडस्ट्री के ऊपर जो फिक्स टैक्स लगाया गया है और स्पेशली जो बिजली के बिलों पर टैक्स लगाया गया है, तो वो जो एक प्रोडक्शन कास्ट एक्सपोर्टर की इतनी आ जाएगी कि वो दुनिया के बाकी ममालिक के साथ, जिस तरह बांग्लादेश है या वियतनाम है या बाकी ममालिक जो इस खित्ते में हमारे कम्पिटिटर हैं, वो उनके साथ कम्पीट ही नहीं कर सकेगा और बिलखसूस जो टेक्सटाइल की इंडस्ट्री है वो ख़त्म हो जाएगी। हमारे दौर में, इमरान खान के दौर में, आप जानते हैं जनाब स्पीकर, कोविड के बावजूद इंडस्ट्री के लिए स्पेशल पैकेज दिया गया, इंडस्ट्री चली और ना सिर्फ चली बल्कि बड़े बड़े इंडस्ट्रियल शहरों में स्किल लेबर में कमी आई और उससे ग्रोथ रेट बढ़ी, हमारा GDP बढ़ा। और अब पिछले 22 महीनों से जो तसलसल है PDM हुकूमत का 1 और 2, इंडस्ट्री भी ज़ुबान हाली का शिकार है और इंडस्ट्री पे ये मुआशी कत्ल है। इसी तरह जनाब, एक तरफ तो बिजली पूरे पाकिस्तान में 12-12 घंटे से ज़ायद उसकी लोड शेडिंग है, और दूसरा आप और हम तमाम जनाब स्पीकर 13 तरह के टैक्स एक बिजली के बिल में हम अदा करते हैं, 13 टैक्स, और उसके बाद जो फिक्स टैक्स लगा दिया गया है, ये भी बड़ा जुल्म और ज़्यादती है जो इंडस्ट्री पर भी और कमर्शियल और घरेलू सार्फिन पर भी। मैं ये चाहूँगा कि इस फिक्स टैक्स को भी ख़त्म किया जाए। मेरा हल्का मुल्तान शहर पावर लूम्स का हब है, जिस तरह गुजरांवाला पावर लूम्स हैं, फैसलाबाद में पावर लूम्स हैं। जनाब स्पीकर, पावर लूम्स का सनत जो 1995 के बाद 2018-19 में इमरान खान के दौर में, PTI के दौर में दोबारा चली, न सिर्फ चली बल्कि पावर लूम्स ने रिकॉर्ड जो है वो बिज़नेस किया, घरेलू सनतों को फ़रोग़ मिला, आम छोटा आदमी जो घर में बैठा छोटे सरमाए से काम करता था उसको रोज़गार मिला। तो जनाब, और फिर हमने उनको बिजली की मद में भी स्पेशल पैकेज दिया और रिफ़ंड्स भी दिए उनको, और उसमें भी उनको सालाना रिटर्न पे रिफ़ंड दिए। तो जनाब, आज जब पावर लूम्स तोल के हिसाब से, KG के हिसाब से स्क्रैप में मुल्तान और गुजरांवाला और फैसलाबाद में बेची जा रही हैं, तो सर उन लोगों के साथ ना सिर्फ माशी कत्ल हो रहा है, उनके चूल्हे ठंडे हो रहे हैं और पावर लूम्स की घरेलू सनतें जो होम इंडस्ट्री है वो तबाह व बर्बाद हो रही हैं। इस तरह जनाब स्पीकर, जनूबी पंजाब जो एक पसमानदा खित्ता है, जनूबी पंजाब के लोगों की एहसास महरूमी के लिए पहली बार इमरान खान ने उनको एक शनाख्त दी और जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट का क़याम अमल में लाया गया और 13 सूबाई सेक्रेटरीज़ को रूल्स ऑफ बिज़नेस में तरमीम करके ख़ुद मुख्तियारी के साथ वहाँ बिठाया, जिनमें 7 सेक्रेटरी भावलपुर में बैठे, बाकी मुल्तान में बैठे
اور نہ صرف یہ بلکہ پولیس کے محکمے کو بھی ڈیولیوشن کے تحت ایڈیشنل آئی جی جنوبی پنجاب بٹھایا اور پھر ایک خطیر رقم سے جو تقریباً اب مکمل ہو چکا ہے جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ 7 ارب سے جناب اس کو بھی مکمل کروایا اور تقریباً 10 سے 12 ارب روپیہ لگا جو جنوبی پنجاب کے سیکریٹریٹ اور انفراسٹرکچر کے لیے. اب پی ایم ایل این کی حکومت آئی ہے پنجاب میں, سی ایم صاحبہ نے دشمنی جو جنوبی پنجاب کے لوگوں سے ہے, جو چاہتے ہیں کہ ہم تخت لاہور کے قیدی بنے رہیں, انہوں نے نہ صرف جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ کو سارا رول بیک کر دیا ہے بلکہ ہمارا سالانہ بجٹ جو ہم نے رنگ فینس کے ذریعے 32% جنوبی پنجاب کے اضلاع کا کیا تھا اس کو بھی 26% کر دیا گیا ہے. اور ان 17 صوبائی جنوبی پنجاب کے سیکٹریز جو وہاں بیٹھے کام کر رہے تھے, ڈور سٹیپ پہ لوگوں کو ریلیف دے رہے تھے, اختیارات کی نچلی سطح پر منتقلی ہو رہی تھی, ان کو بھی واپس بلا کر اور اسپیشل سیکٹریز بنا دیے ہیں اور جن کے پاس کوئی اختیار نہیں. تو میں پیپلز پارٹی کے اپنے اراکین سے بھی یہ مطالبہ کروں گا, ایک زمانے میں پیپلز پارٹی بڑی پیش تھی سرائیکی صوبہ کے حوالے سے, جنوبی پنجاب کی محرومیوں کے حوالے سے. آج ان کی خاموشی جو ہے وہ بڑی محضقہ خیز ہے. پیپلز پارٹی کے اراکین یہاں بیٹھے ہیں جو جنوبی پنجاب سے تعلق رکھتے ہیں, میں چاہوں گا کہ وہ اس معاملے میں ہمارا ساتھ دیں. تحریک انصاف نے جو عملی طور پر اس معاملے کو آگے بڑھایا اور آلموسٹ ایک صوبے کی شکل دی, لیکن اس کو ریورس کیا جا رہا ہے اور ہمیں دوبارہ تخت لاہور کا قیدی بنایا جا رہا ہے. جناب اسپیکر, میں اپنی تقریر کو بس کچھ ہی منٹ میں وائنڈ اپ کروں گا. جناب اسپیکر, یہ ساری چیزیں آپ جتنے مرضی ٹیکس لگا لیں, آئی ایم ایف کے شکنجے میں پوری قوم کو جکڑ دیں, یہ اس وقت تک یہ ملک اس گرداب سے نہیں نکلے گا جب تک آپ اس ملک میں سیاسی استحکام نہیں لائیں گے. اور سیاسی استحکام آئے گا اور تو پھر ہی معاشی استحکام آئے گا. لیکن دوسری طرف حکومت نے پچھلے 9 مئی سے بالخصوص اور اس سے پہلے جو سیاسی انتقام کی انتہا کی ہے اور جو فسطائیت اور جو غنڈہ گردی اور جو حکومتی اور پولیس پنجاب کا بے دریغ استعمال ہے, ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. کل عدالت میں پہلی بار جناب اسپیکر بتایا گیا, آپ بھی ایک پولیٹیکل ورکر ہیں, ایک پروسیس سے ہیں, کہ 70 سالوں میں تحریک انصاف وہ پہلی پارٹی ہے جس کے خلاف 1000 سے زائد مقدمات درج کیے گئے پنجاب کے مختلف تھانوں میں جھوٹے اور بے بنیاد, اور 5000 سیاسی کارکنوں کو گرفتار کیا گیا, اور انگریز کے فرنگی کے بنائے ہوئے ایم پی او کے کالے قانون کے تحت. جناب اسپیکر, اتنی بڑی مثال سیاسی انتقام کی کوئی نہیں ملتی, اور نہ صرف بلکہ ان پہ مقدمات بنائے گئے. آج دن تک ہمارے لیڈران, ہماری خواتین, ہمارے کارکنان جیل کی قید و بند کی سخت اذیت والی جیل کاٹ رہے ہیں, جس میں ہمارے بانی چیئرمین عمران خان دلیری کے ساتھ جیل کاٹ رہے ہیں, شاہ محمود قریشی صاحب, محمود رشید صاحب, سرفراز چیمہ صاحب, چودھری اجاز صاحب, اور ہماری خواتین اسی ہاؤس کی ممبر عالیہ حمزہ صاحبہ جو ایم این اے رہی ہیں, جو پارلیمانی سیکرٹری تھیں, آج 1 سال سے. عامر صاحب پلیز. جی سر, میں وائنڈ اپ کر رہا ہوں سر, میں اپنی بات کو ختم کر کے وائنڈ اپ کر رہا ہوں. لیکن آج تک اس ایوان میں خواتین میری بہنیں بیٹھی ہیں, وہ ان کی کولیگ تھی, کسی نے عالیہ حمزہ کی بات نہیں کی کہ پہلے اس کو لاہور کے تھانوں میں 6 مہینے پھرایا گیا, پھر وہاں سے ضمانتیں ہوئیں, پھر میاں والی, پھر سرگودا, اور آج سخت گرمی کے اندر گجرانوالا میں صنم جاوید کو, یاسمین راشد کو اور عالیہ حمزہ کو رکھا ہوا. سر, اس طرح کی فسطائیت کی مثال تو بدترین مارشلوں میں بھی نہیں ملتی. تو اس کی جتنی مذمت کی جائے کم سر, لیکن میں یہ چاہوں گا کہ آپ اس میں اپنا رول ادا کریں, اور جو وہ اراکین جو اس ہاؤس کا حصہ تھی, سینٹ کے چودھری اجاز صاحب سینٹ کا حصہ تھے, ان کی رہائی جو کہ جھوٹے اور بے بنیاد مقدمات میں ہیں, ان کی رہائی کے لیے فی الفور اقدامات کیے جائیں, اور جو بھی کچھ کر لے. جناب اسپیکر, ہمارا لیڈر عمران خان جو ہے وہ ڈٹ کر کھڑا. جی ہاں تھینک یو. کھولیں مائک. سر 1 منٹ, ان تمام مسائل کا اسپیکر صاحب, ان تمام مسائل کا حل صرف ایک ہی ہے کہ وہ عمران خان انشاءاللہ جب اس ملک کا وزیر اعظم بن کر اس کرسی پر آ کر بیٹھے گا تو
تو یہ ملک ترقی کرے گا, اس ملک میں خوشحالی آئے گا, اور یہ جو بیساکھیوں پر مبتلا ٹھیک ہے. فارم 47 کی حکومت ہے یہ اپنے گھر جائے گی. تو جناب یہ تھینک یو عامر صاحب, تھینک یو. جی عامر صاحب ایک شعر کے ساتھ بات ختم کر رہا شعر ہوں. سنائیے. سر آج پوری قوم یہ کہہ رہی ہے, اور میرے ساتھی بھی میرے ساتھ نعرہ کا جواب دیں گے کہ کون بچائے گا پاکستان, کون بچائے گا پاکستان. تھینک یو, تھینک یو. اس شاہد اس راغ سر راہ کو کچھ خبر ہی نہیں, ابھی گرانی شب میں کمی نہیں آئی, نجات دیدہ و دل کی گھڑی نہیں آئی, چلے چلو کہ ابھی وہ منزل نہیں آئی. بہت شکریہ.